آداب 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 کرو بیگم آداب آداب جناب یہاں ہوں آداب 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 چلو بھائی ایک دفعہ آداب چلو بھائی دو دفعہ آداب چلو بھائی تین دفعہ وہاں سے آ رہے آداب میں سید فرقان حیدر اسٹیج ڈائریکٹر دس از فار یو سویٹ ہارٹ تھینک یو جمال یو موسٹ ویلکم یہ بچوں کے لیے چاکلیٹ وغیرہ لائے ہوں السلام علیکم وعلیکم السلام خیریت تو ہے بڑے غصے میں لگ رہی ہو پہلے آپ روزانہ پھول لاتے تھے بچوں کے لیے چاکلیٹ لاتے تھے تحفے لاتے تھے ارے آپ ہی تو کہتی تھی کیوں یہ تکلیف کرتے ہو کبھی کبھار لایا کرو بچوں کی عادت بگڑ جائے گی جمال تم خاصے بدل گئے ہو میں یہاں نہیں رہ سکتی میں جا رہی ہوں امی کے گھر سائرہ رک جا عثمانی بھائی آپ نے ابھی جو مجھے ڈرامہ دکھایا اس میں جو آپ کے آرٹسٹ ہیں ایم کے شیرازی ان کی ایکٹنگ بڑی نیچرل تھی اور بڑا اچھا انہوں نے کیا انہیں بڑے اسکرین پہ بھی کرنا چاہیے ٹی وی پہ بھی کرنا چاہیے اور انہیں چاہیے کہ اس لائن کو ایز اے پروفیشنل ڈیل کریں اور اللہ ان کو اس محنت کا صلہ دے اور بہت اچھا کیا انہوں نے اس ڈرامے میں کام میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں میں نے دیکھ کے انہیں پسند کیا ہے اور یہ میرے اسٹیج ڈرامے میں بھی کام کریں تو بہتر ہوگا جو 18 مارچ کو نیو جرسی میں ہو رہا ہے تھینک یو ویری مچ